अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं मरियम ज़ीशान। आप देख रहे हैं प्रोग्राम थिंक टैंक। मेरे साथ मौजूद हैं अयाज अमीर साहब, सलमान गनी साहब, डॉक्टर हसन अस्करी साहब और खावर घुमन। नाज़रीन, जैसा कि आपने अभी सुना कि चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने नरम लहजे में आज तल्ख बातें की हैं। सख्त गुफ्तगू उन्होंने न सिर्फ हुकूमत के मुआशी दावों के खिलाफ की बल्कि अपोजिशन PDM और नवाज शरीफ पर भी तनकीद के तीर चलाए हैं। हैरत की बात यह है कि बिलावल नवाज शरीफ को तो टारगेट कर रहे हैं, लेकिन शहबाज शरीफ को ऐवान में साथ चलने की पेशकश कर रहे हैं। तो बिलावल भुट्टो ज़रदारी की पॉलिटिकल स्ट्रेटजी क्या है? वो कहते हैं कि पार्लियामान और बजट की हद तक पीपल्स पार्टी के सारे नंबर्स कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ शहबाज शरीफ के साथ हैं। आप अपना काम करें और हुकूमती नंबर्स रोकें। अयाज मिर्ज़ा साहब, आपने बिलावल को सुना भी। सबसे पहले तो पॉलिटिकल स्ट्रेटजी क्या है? क्या सोच रहे हैं बिलावल? ऐसा क्यों बोल रहे हैं? एक ही पार्टी के दो लोग, उनके लिए अलग रवैया और अलग अप्रोच। एक तो है कि आपने कहा कि नरम लहजे में सख्त बातें की, सख्त बातें नहीं की। उन्होंने बैंड बजाया आज। एक वज़ीर आज़म का बैंड बजाया और जिस तरीके से किया मैंने नहीं सुना बशमूल बड़े बड़े लीडरान के इस अंदाज से किया हो। फिर उन्होंने बैंड बजाया नून लीग का और मियां नवाज शरीफ का, शहबाज शरीफ का भी एक लिहाज से किया है। तो वो जो एक फ्रांसीसी इस्तिलाह है जिसे अंग्रेज़ी में इस्तेमाल किया जाता है, टूर द फोर्स, आज प्रेस कॉन्फ्रेंस उनकी नहायत ही इम्प्रेसिव थी। अब उसमें उन्होंने क्या बातें की, क्या है वो एक तरफ, लेकिन जो ओवरऑल इम्प्रेशन है और जो ओवरऑल तासुर है कि बहुत ही मैच्योर प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। अंदाज जो उर्दू बेहतर हुई है, जो डिलीवरी बेहतर हुई है, जो मॉकिंग टॉन्टिंग स्टाइल, लेकिन बगैर अपना कोई लहजा ऊपर किए हुए। ये कोई आज बजट पे क्रिटिक या सिर्फ अपोजिशन पे नहीं थी। एक लिहाज से ये मुस्तकबिल का नक्शा हम देख रहे हैं कि आइंदा जब इलेक्शन होगी, इस स्पीच से और उनकी जो लीडरशिप है पीपल्स पार्टी से, वो तो लग रहा है कि जो पीपल्स पार्टी पंजाब से गायब हो गई थी, उसका यहाँ पे निशानियाँ जो हैं वो मिट चुकी थी। ये शायद उसका रिवाइवल जो है किसी न किसी अंदाज से, और जिस तरीके से पीपल्स पार्टी की पसपाई से PTI को फ़ायदा पहुँचा, जो अब PTI की हालत है वो बायसे तकवीयत, अंदाज़ा आदमी लगा सकता है कि बायसे तकवीयत पीपल्स पार्टी के लिए बनेगी। मैं नहीं समझता कि राजा रियाज जैसे आदमी या और जो हैं, या जो वो जहांगीर तरीन के इर्द गिर्द आदमी हैं, वो 2 साल बाद भी PTI के साथ, PTI की डूबती किश्ती के साथ चिमटे रहेंगे। हो सकता है अगर ऐसी सियासी मंजरनामा रहे तो वो सारे के सारे वापस यही समझें कि हमारे लिए एक एंकर, हमारे लिए एक जो है हार्बर, वो पीपल्स पार्टी है। और उनसे ये पूछा भी गया था कि आप मुस्तकबिल क्या देखते हैं PTI का, और बड़ा मुख्तसर सा जवाब दिया कि मैं कुछ नहीं देखता। तो आइंदा ऐसा लगता है, इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है। मैं बिल्कुल, जैसे हमने अंदाज़ा ये लगाया कि नून लीग की जो क़यादत है जो लंदन में बैठी हुई है, वो अब लंदन की सैरों का मज़ा ले, लंदन की अब जो आबो हवा है उससे लुत्फ़अंदोज़ हो। यहाँ पे पार्टी सक्सेशन, जो दारा शिको और औरंगज़ेब की जो लड़ाई थी, जो वो सोचा जा रहा था कि मरियम नवाज़ की ताजपोशी होगी, वो हालात ऐसे बने हैं कि ताजपोशियाँ किसी और की होंगी। अच्छा। लीड कोई और करेगा। तो एक तरफ से वो है, दूसरी तरफ से पीपल्स पार्टी का है। तो ये आइंदा जो साल बाद इलेक्शन होते हैं, 1.5 साल बाद होते हैं, 2 साल बाद होते हैं, ये एक हल्का सा नक्शा, हल्का सा ट्रेलर आज हमने देखा है कि मुस्तकबिल में कौन कौन सी वो जो है बैटल लाइंस किस तरीके से ड्रॉ हो सकती है। तो अयाज साहब, पार्लियामान के जरिए कोई नक्शा बदलते देख रहे हैं आप? मुत्तहिदा अपोजिशन हुकूमत को बजट के हवाले से टफ टाइम दे सकती है? आप तो पार्लियामेंट में रह चुके हैं। नहीं, देखिए, उन्होंने तो नून लीग को टॉन्ट किया था। उन्होंने कहा कि हम बुज़दार हुकूमत को हटा सकते हैं, नंबर्स हैं।
ہم نے دکھا دیا, ان کا اشارہ تھا گیلانی صاحب کی الیکشن کا کہ نیشنل اسمبلی میں ہم کر سکتے ہیں, لیکن جن میں ہمت نہیں پڑ رہی وہ نہیں کرنا چاہیں تو اس کا ہم کیا کر سکتے ہیں. وہ واضح جو ٹونٹ تھا وہ نون لیگ کی طرف ڈائریکٹڈ تھا کہ اگر آپ کی اپنی مصلحت ہے, اپنی سیاست ہے, آپ نہیں کرنا چاہتے تو نہ کریں. ہم نے تو پیشکش کی ہے کہ ہمارے ممبرز آپ کے ساتھ, آپ کے ڈسپوزل پہ ہے بجٹ سیشن. ٹھیک ہے, یعنی آفر پیپلز پارٹی کی طرف سے آئی ہے. بلاول پنجاب میں عدم اعتماد کی بھی بات کریں, لیکن ساتھ ساتھ وزیر اعظم بار بار کہہ رہے ہیں کہ اپوزیشن جو ہے جو خود کو جمہوری کہتی ہے, یہ خود کو جمہوری کہنے والے فوج کو حکومت گرانے کا کہہ رہے ہیں. کیوں وزیر اعظم ایسا کہہ رہے ہیں؟ کیا واقعی اپوزیشن اسٹیبلشمنٹ کی طرف دیکھ رہی ہے سلمان صاحب؟ دیکھیں مریم, ایک تو اس میں کوئی دو راہ نہیں کہ بلاول کی آج کی پریس کانفرنس ہر حوالے سے مؤثر تھی, اور انہوں نے ایک ہی وقت میں بہت سارے میسیجز دیے ہیں. ایک طرف وہ معاشی صورتحال کا تجزیہ کرتے ہوئے حکومت کو ٹارگٹ کرتے نظر آ رہے ہیں, دوسری طرف انہوں نے پاکستان مسلم لیگ نون کی لیڈرشپ نواز شریف کو ٹارگٹ کیا ہے, تیسری طرف وہ اپوزیشن میں ایوان کے اندر وہ غیر مشروط طور پہ اپنے اراکین جو ہیں وہ شہباز شریف صاحب کی ڈسپوزل پہ چھوڑ رہے ہیں. تو کئی سارے معاملات ہیں. تو آپ نے جہاں تک کہ پرائم منسٹر صاحب کی بات کی ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ وہ فوج کو کہہ رہے ہیں, تو میرا خیال ہے کہ ایسی بات پرائم منسٹر صاحب کو نہیں کہنی چاہیے. اچھا, کہ جس کا کوئی جواز نہ ہو, یا جس کا میں نے نہیں آج تک دیکھا کہ کسی جگہ پہ اپوزیشن کے کسی لیڈر نے فوج کو مخاطب کیا اور کہا ہو کہ آ کے وہ حکومت پہ. یہ تو پرائم منسٹر صاحب کو بتانا پڑے گا. البتہ اگر خود ان کی سیاسی تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں تو وہ دھرنے کے دوران کنٹینر کے اوپر وہ جو امپائر کی انگلی اور وہ جو سٹی بجنے کی بات کر رہے تھے, تو یہ تاریخ بڑی تلخ ہے. اور دیکھیں بات آج ہم کر رہے ہیں بلاول صاحب کے حوالے سے, کہ بلاول صاحب نے جو نکات چھیڑے ہیں اس میں جب وہ نون لیگ کی قیادت کو انہوں نے کہا کہ جی ایک پارٹی کے لیڈر کو اس طرح کا انصاف ملتا ہے کہ وہ پاکستان سے باہر چلا جاتا ہے, تو یقیناً وہ بھی جوابی طور پہ یہ کہیں گے. یہ بیانات ہوتے ہیں, اور یہ مجھے آج ان کی پریس کانفرنس سے لگ رہا تھا جیسے یہ ایک انتخابی کمپین کا ان کا حصہ ہے. اور جو پولیٹیکل لوگ ہیں, دیکھیں جو سیاسی لوگ ہیں یا الیکشن لڑنے والے لوگ ہوتے ہیں, وہ ایک الیکشن ختم ہوتا ہے, حکومت بنتی ہے, تو وہ اپنی دوسرے الیکشن کی تیاریاں شروع کر دیتے ہیں. جہاں تک کہ بات کی گئی کہ وہ پنجاب کے اندر ان کی جو پذیرائی ہے, دیکھیں پنجاب ایک زمانے میں پیپلز پارٹی کا سب سے مؤثر جو تھا وہ پنجاب تھا. آخر پنجاب سے ان کا بستر کیوں سمیٹا گیا؟ ان کے پاس حکومت تھی, اور یہ حکومت آصف زرداری صاحب کی تھی, اور جو حکومت بھی 5 سال کرتی ہے 5 سال میں تو وہ ایکسپوز ہو جاتے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ مختلف لوگوں کی طرف سے, مختلف جماعتوں کے ذمہ داران کی طرف سے یہ رائے بھی آتی رہی ہے کہ یہ مدت بھی 5 سال کی بجائے 4 سال کر دی جائے, لیکن یہ دوبارہ آئینی مسئلہ ہے. لیکن جو بات میں سمجھتا ہوں سب سے امپورٹنٹ ہے کہ وہ اپوزیشن لیڈر کے حوالے سے بڑے پازیٹیو ہے شہباز شریف صاحب. اور یہ جو سیاسی طرز عمل ہوتا ہے نا, دیکھیں میں تو آج یہ سمجھ رہا تھا کہ یہ شہباز شریف صاحب اور بلاول بھٹو زرداری صاحب کے بیانات اور ان کے اعلانات پچھلے کچھ روز سے وہ اب میدانوں کی بجائے ایوانوں کا رخ کر رہے ہیں کہ ایوانوں کے اندر حکومت کو ٹف ٹائم دیا جائے. پی ڈی ایم تو سڑکوں کا رخ کر رہی ہے نا آج بھی. دیکھیں اس صورتحال کے اندر پی ڈی ایم میٹر نہیں کرتی, کیونکہ بجٹ کا عمل ہے کہ کل پاکستان مسلم لیگ نون نے معاشی صورتحال کے حوالے سے اپنا ایک سیمینار کیا. وہ ان کی اگر ایک سنجیدہ کوشش ہے تو جوابی طور پہ آپ دیکھیں کہ خود حکومت نے بھی اسے سنجیدگی سے لیا ہے کہ پچھلے کوئی 10-15 روز سے وہ بتا رہے ہیں کہ ہمارا جی ڈی پی امپروو کر گیا ہے, مہنگائی کی صورتحال پہ ہم کنٹرول کریں گے. اس لیے کہ جب سے اپوزیشن کی پارٹیز نے اور اپوزیشن نے ایوانوں کا رخ کیا ہے وہ پریشر گورنمنٹ پہ آیا ہوا ہے. اور جو نیگیٹو چیز ہوتی ہے اس کا زیادہ امپیکٹ نہیں ہوتا کہ ماضی کی ساری سیاسی تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں, ہر اپوزیشن نے کہا کہ حکومت کو گرا دیں گے, حکومت کو ہٹا دیں گے, دیوار کے ساتھ لگا دیں گے. لیکن یہ جو 15-20 روز سے ایک چینج دیکھنے میں آ رہی ہے کہ شہباز شریف صاحب اور بلاول بھٹو کہیں یہ کسی ایک ایجنڈا پہ تو نہیں ہے. اور ایجنڈا کیا ہے میں نہیں سمجھتا کہ وہ ان جو تبدیلی کی بات کر رہے ہیں, بلاول صاحب جو بات کر رہے ہیں دیکھیں ان کی ساری باتیں بہت اچھی ہیں, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ سیاسی پختگی نہیں ہے کہ اگر وہ یہ سمجھیں
کہ پنجاب میں یا فیڈرل کے اندر تبدیلی جو ہے وہ نمبرز گیم پہ ہوتی ہے. اچھا. میں تو یہ بات ماننے کے لیے تیار نہیں. پھر کیسے آتی ہے؟ کسی سگنل کی ضرورت ہوتی ہے؟ یہ پاکستان کی ساری سیاسی تاریخ بتاتی ہے کہ جی آخر جرنلسٹوں کو کیسے پتہ لگتا ہے. اب تو پاکستان کے عوام سمجھ جاتے ہیں کہ کس نے جانا ہے اور کس نے آنا ہے. اچھا. تو یہ پنجاب کے اندر جب آپ انتخابی رزلٹس آئے تھے تو 129 سیٹیں اکثریتی جماعت تو نون لیگ تھی. اور میں ایک دفعہ پہلے بھی آپ کو کہہ چکا ہوں کہ اس سے ایک ماہ پہلے خود شہباز شریف صاحب بڑے ذمہ کی موجودگی میں کہ جی حکومتوں کے فیصلے تو ہو چکے ہیں. اگر پاکستان کے اندر حکومتوں کے فیصلے اس طرح ہوں تو پھر یہی صورتحال بنتی ہے. البتہ وہ جو بلاول صاحب بار بار کرتے ہیں وہ اس پہ رہنمائی اپنے والد محترم سے ضرور لیں کہ کیا صرف نمبرز گیم سے اوپر تبدیلی ہو سکتی ہے اور پنجاب میں ہو سکتی ہے کہ اگر نمبرز گیم میں وہ تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. اور بات یہ کہ کوئی نون لیگ کے اندر گروپنگ نہیں ہے. پیپلز پارٹی خود 5-6 گروپ تو تحریک انصاف کے اندر ہیں. لیکن اچھی بات میں یہ کہوں گا کہ ساری صورتحال میں سے کہ پہلی دفعہ ایشوز پہ سیاست شروع ہوئی ہے. اچھا. اور بنیادی ایشو ہے معاشی صورتحال, بجٹ کا عمل ہے. اور اب جو مجھے نظر آ رہا ہے کہ اب میدان گرم نہیں ہوں گے, اب ایوان گرم ہوں گے. اور ایوانوں کے اندر اگر اپوزیشن اپنا مؤثر رول ادا کرتی ہے تو حکومت کو ٹف ٹائم ملے گا. اس لیے کہ حکومت جو آج تک دعوے کرتی آئی ہے, 3 سال ان کو ہو گئے, کہ آخر ان کی وجہ سے آج تک لوگوں کو ریلیف کیوں نہیں مل سکا. کیا اعداد و شمار لوگوں نے کھانے ہیں. جب تک آپ عام آدمی کو ریلیف نہیں دیں گے اس حکومت کا کوئی سیاسی کیس نہیں رہے گا. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, ہم کل سے دیکھ رہے ہیں, کل نون لیگ اور آج پیپلز پارٹی حکومتی معاشی دعووں پر تنقید کر رہے ہیں. تو یہ قومی ایشو ہے معیشت, اس پر اپوزیشن سیاست چمکا رہی ہے یا پھر واقعی سنجیدہ ہے وہ عوام کی حالت زار کو لے کر؟ آج بلاول نے کہا ہے کہ اگر معیشت اتنی اچھی ہے تو آپ عرب ممالک سے کیوں جا کے پیسے مانگ رہے ہیں؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ اگر آپ تھوڑا سا پیچھے جائیں نا, 2008 سے 13 تک ان کی حکومت تھی پیپل پارٹی کی, 13 سے 18 تک پی ایم ایل این کی حکومت تھی. اگر بجٹ سیشن سے پہلے اور بجٹ سیشن کے درمیان کے اخبارات اٹھا کے دیکھ لیں اس زمانے کے, تو اس زمانے کی جو اپوزیشن تھی, پیپل پارٹی کی جو اپوزیشن تھی یا پی ایم ایل این کی اپوزیشن تھی, بجٹ کے موقع پہ اسی قسم کی گفتگو کرتے تھے کہ جی کیا عوام سے فراڈ ہو رہا ہے, عوام کو نقصان پہنچایا جا رہا ہے, اور یہ بجٹ تو امیروں کا بجٹ ہے. یہ آپ کو فکرے جو باتیں اس وقت کہی جا رہی ہیں, اس کو اگر آپ وقتی کانٹیکس سے علیحدہ کر کے جو سبسٹنس کی طرف جائیں تو رپیٹ ہو رہی ہیں وہ چیزیں جو کہ ہم نے پہلے بھی سنی. لیکن چونکہ لوگوں کو یا تو میموری شارٹ ہوتی ہے یا یہ کہ مصلحت ہی ہوتی ہے کہ ماضی کی بات نہیں کرنی. آپ نے ابھی نقطہ ریز کیا کہ عربوں کے پاس کیوں جاتے ہیں. جی مطلب یہ ہے کہ بلاول بھٹو کو تاریخ پڑھنی چاہیے نا. وہ بھول گئے ہیں جب بھٹو صاحب جب 1971 میں ملٹری ڈیبیکل ہوا پاکستان کا, جی, اور بھٹو صاحب وزیر اعظم بنے جو ہیں, انہوں نے انا نے اقتدار سنبھالا, تو پاکستان کی اکنامک ریہیبلیٹیشن میں عرب ملکوں کا جتنا کردار ہے وہ شاید کسی اور ممالک کا نہیں تھا. یعنی بھٹو صاحب کو جو سپورٹ سعودی عربیہ سے ملی, لیبیا سے ملی اور کویت سے ملی, اور بہت سے ممالک نے جو ہے فائنینشیل سپورٹ دی. اس وقت ایران میں شاہ آف ایران کی حکومت تھی. شاہ آف ایران نے بھی انویسٹمنٹ پاکستان کے اندر اس زمانے میں کی, کیونکہ وہ چاہتے تھے کہ پاکستان کو جو سیٹ بیک ہوا ہے 71 کا, اس سے وہ نکل سکیں. اور یہی وجہ تھی کہ یہ جو عرب ممالک تھے, خاص کر کنگ فیصل آف سعودی عربیہ, انہوں نے انسسٹ کیا کہ اسلامک سمٹ کانفرنس 1974 فروری 1974 کی لاہور کے اندر ہوگی, کیونکہ وہ دکھانا چاہتے تھے دنیا کو کہ پاکستان کے ساتھ اسلامک ورلڈ کھڑا ہے. اور اس سمٹ کانفرنس کا اچھا خاصا خرچہ عربوں نے کور کیا. تو کچھ پاکستان نے کیا, کچھ عربوں نے کیا. تو عربوں کے ساتھ آپ کے کنزرویٹو عرب سٹیٹس کے ساتھ آپ کے ہمیشہ اسپیشل ریلیشن شپ ہیں, کیونکہ ان کو آپ کو اکنامک اسسٹنس ملتی رہی ہے. ٹھیک ہے, لیکن ڈاکٹر صاحب معیشت پہ بڑی بات کی آج بلاول نے اپنی پریس کانفرنس میں. اگر شرح نمود 4% پر ہو تو بجٹ کیسا ہونا چاہیے؟ بلاول تو کہہ رہے ہیں کہ تنخواہوں میں 100% اضافہ کریں, پینشن میں 150% اضافہ کریں. ہم نے اپنی حکومت میں کیا. دیکھیے جب اپوزیشن میں آپ ہوتے ہیں نا تو آپ کو بڑی آزادی ہوتی ہے, جو مرضی مطالبہ کر دیں. اب یعنی یہ ریئلسٹک بات ہے کہ 100% اضافہ, یعنی یہ تو امریکہ جیسا ملک جس کی اکانومی ہم سے سٹیبل ہے 100% تو وہ اضافہ نہیں کر سکتا. اچھا فوج کو 150%, مطلب یہ ان ریئلسٹک گفتگو ہے. آپ کے ہاں جو ہے ماضی میں, پچھلے سال نہیں ہوا, ماضی میں ہم نے دیکھا 10 to 15% سیلریز انکریز ہوتی رہی ہیں بجٹ میں. پچھلی دفعہ پی ٹی آئی والوں نے نہیں کیا, جس کی وجہ سے ان پہ سخت کرٹیسزم ہوا ہے. دیکھیے ایک بات جو سمجھنا ضروری ہے
وہ یہ ہے کہ جی ڈی پی کی جو گروتھ ہے جی اس کا آٹومیٹک مطلب یہ نہیں ہوتا کہ پاورٹی کم ہو رہی ہے. پاورٹی کم کرنے کے لیے آپ کو خصوصی اقدامات کرنے ہوتے ہیں. اچھا. کیونکہ صرف جی ڈی پی اگر بڑھے تو اس سے جو کنسنٹریشن آف ویلتھ میں اضافہ ہو جایا کرتا ہے. لہذا آپ کو جہاں اقتصادی ترقی دکھانی ہوتی ہے وہاں اقتصادی ترقی کا جو ڈسٹریبیوٹیو ایسپیکٹ ہوتا ہے یعنی اس ترقی سے کون فائدہ اٹھائے گا یہ ایک دوسری پالیسی ہے. یہاں پہ دیکھا جائے اقتصادی طور پہ کچھ ترقی ہوئی ہے, آپ فگر کو ڈسپیوٹ کر سکتے ہیں لیکن ترقی ہوئی ہے, البتہ ڈسٹریبیوٹیو ایسپیکٹ ہے وہ نگلیکٹ ہوا ہے. ٹھیک. یعنی سوشل جسٹس کی جب آپ بات کرتے ہیں, جب پاورٹی ایلیویشن کی بات کرتے ہیں, وہاں جو پی ٹی آئی نے جو اقدامات کیے ہیں ان اقدامات سے پاورٹی کا اور غربت کا شدت میں تو کمی لانے کی کوشش کی ہے, یہ احساس پروگرام یہ وغیرہ وغیرہ, لیکن احساس علاج نہیں ہے. اور یہ جو انہوں نے بنایا فوڈ کی تقسیم کے سینٹرز وغیرہ, یہ ایک شدت کو کم تو کرتے ہیں لیکن علاج نہیں ہے. علاج کیا ہے؟ نوکریاں. علاج کیا ہیں؟ اکانومی میں سوشل جسٹس کا ہونا, اور یہی انہی چیزوں کا پاکستان میں فقدان ہے. یعنی مستقل اقدامات اٹھانے ہوں گے حکومت کو. قاول, آج کی پریس کانفرنس آپ نے بھی دیکھی بلاول کی, اس کو بلاول بھٹو زرداری کی نئی پولیٹیکل موو کہیں گے کہ نواز شریف پر تو تنقید کر رہے ہیں لیکن شہباز شریف کو آفر کر رہے ہیں وہ؟ دیکھیں, آج کی بلاول بھٹو زرداری صاحب کی پریس کانفرنس سننے کے بعد میری سمجھ میں تو دو تجزیے آتے ہیں. ایک تو یہ کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب اپنے آپ کو بہت سمجھدار, زیرک, ہوشیار سیاستدان سمجھنا شروع ہو گئے ہیں, یا پھر وہ بہت ہی معصوم ہیں اور ان کو نون لیگ کی سیاست کا اور شریف خاندان کی سیاست کی کچھ علم بھی نہیں ہے. کیا آپ یہ سمجھ سکتی ہیں یا سوچ سکتی ہیں, یا پاکستان کا کوئی بھی جو سیاسی سمجھ بوجھ رکھنے والا کوئی مبصر, کوئی کارکن یہ سمجھ سکتا ہے یا سوچ سکتا ہے اپنی وائلڈسٹ امیجنیشنز کے اندر بھی کہ کوئی شخص ایک ہی اپنے جو ہے لہجے کے اندر, ایک ہی اپنی زبان میں نواز شریف صاحب کو ٹارگٹ کرے اور بڑے شدید الفاظ کے اندر رائیونڈ کا پرائم منسٹر, ایک مجرم پرائم منسٹر 3 سال سے لندن کے اندر بیٹھا ہوا ہے, وہ کیسے وہاں پہ چلا گیا؟ اسی وہ اپنے سانس میں کہتے ہیں ایک لیڈر آف دا اپوزیشن جو ہے اس کو بھی مل گئی, ضمانت مل گئی, اور ہمارے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے. پھر اگر آپ نے غور سے پریس کانفرنس سنی ہے تو اس میں انہوں نے ایک ذکر کیا کہ ہمیں شہباز شریف صاحب نے کھانا کیا, وہ ہمارے میزبان تھے, اور اگلے ہی دن جو ہے ان کے اوپر حملے شروع ہو گئے اپنی پارٹی سے. تو اپنی پارٹی سے کس نے حملہ کیا؟ اس کے اوپر حقان عباسی صاحب کا بیان آیا کہ یہ جو بلاول بھٹو زرداری صاحب اور جو ہے شہباز شریف صاحب کی بات چیت ہوئی ہے یہ ایک نان سٹارٹر ہے, مطلب اردو میں یا پنجابی میں یہ کچھ فائدہ کوئی نہیں ہے, بس گلی باتیں ہیں. تو یہ میرے خیال میں بلاول بھٹو زرداری صاحب کے جو ایڈوائزرز ہیں ان کو سمجھانا پڑے گا کہ یہ نون لیگ کی سیاست کو تھوڑا سمجھیں. آپ کو بڑی اچھی طرح یاد ہوگا کہ جب شروع ہوئی تھی موجودہ حکومت تو شہباز شریف صاحب نے ایک میثاق جمہوریت کا اعلان کیا تھا. بڑی اس کی جو پروپوگیشن سلمان غنی صاحب نے مختلف ہمارے پروگرام میں بیٹھ کے کی, جی دیکھیں وہ تو ہمیشہ میثاق جمہوریت کی بات کرتے ہیں. اسی میثاق جمہوریت کو مریم صاحبہ نے انہی دنوں نہیں بلکہ اگلے دن مذاق معیشت کہہ دیا تھا. انہوں نے کہا جی یہ حکومت اس کے ساتھ ہم بات کرنے کے لیے تیار نہیں, کون سے میثاق کی بات کرتے ہیں. لہٰذا کم از کم مجھے تو آج ان کی پریس کانفرنس سے کوئی چیز جو ایسی کوئی واضح سمجھ نہیں آئی کہ وہ کیا کرنے جا رہے ہیں. البتہ مجھے 5 سال کے بعد میرے پاس کوئی ایسا آئی کی ناٹ فور کاسٹ اینڈ کرنٹ سرکمسٹانسز جو ہمارے سامنے اس کو سامنے رکھتے ہوئے ہم یہ کہہ سکیں کہ شاید یہ جو اس کے بعد ریوائیول ہو جائے گا اور یہ ایک بہت بڑے سیاستدان کے طور پر جو ہے سامنے آ جائیں گے. موجودہ حالات میں تو پنجاب میں ابھی بھی ان کی کوئی بات, پیپلز پارٹی کی تو بات کہیں سے بھی ہمیں کوئی نظر نہیں آ رہی. اب آگے بات آ جاتی ہے, ہم معیشت کی بات کرتے ہیں. جی معیشت کی بات انہوں نے یہ جو پتہ کھلا ترب کا کہ جی آپ ہمارے سارے ممبران جو ہیں ہم آپ کی دسترس میں رکھتے ہیں, آپ کے ڈسپوزل پر ہیں, آپ جس طرح ان کو استعمال کرنا چاہیں. تو جناب اعلیٰ جمعہ 8 دن ہوئے ہیں, یاد ہوگا اسی پرائم منسٹر کے خلاف ایک وہ عدم اعتماد کی تحریک پیش ہوئی تھی اور اس میں پرائم منسٹر نے 180 جو ہے وہ ممبرز کے ووٹ لیے تھے. سادہ سا سوال یہ کہ کیا یہ بجٹ کے اندر مشکلات اپوزیشن کو پیدا کر سکتی ہے؟ میرے پاس جو اطلاعات ہیں یہ تھوڑا بہت تبصرہ تجزیہ ہے وہ بالکل کوئی نہیں.
सन 2000 से मैं तो इस्लामाबाद के अंदर मौजूद हूँ, एक्टिव रिपोर्टिंग कर रहा हूँ। हर जो बजटरी सेशन अटेंड किया है 2008 से 2013 तक अय्याज साहब मौजूद थे। हर बजटरी सेशन में अपोजिशन है, वो कागज़ फाड़ती है, वो वहाँ पे एहसन इकबाल साहब एक वो चपाती लेके चले गए थे पीपल्स पार्टी के दिनों के दौरान। वहाँ पे दक्कम पहल होती है, लड़ाई झगड़े होते हैं। सादा अक्सरियत से ये बिल पास होना होता है तो बड़े आराम से पास हो जाता है। अच्छा, ये भी खबर दे दीजिए खावर, वज़ीर आज़म तो कह रहे हैं कि अब खुशखबरी है, मुश्किल वक्त से हम निकल चुके हैं। इस बजट में कुछ खुशखबरी है आवाम के लिए? कैसा बजट होगा ये? अच्छा, 2004 के अंदर ना मरियम, शाइनिंग इंडिया के नाम पे अटल बिहारी वाजपेयी उन्होंने स्नैप पोल्स का इलेक्शन अनाउंस कर दिया था। कुछ 6 महीने पहले इलेक्शन में चले गए थे कि चूंकि हमारी मैशत 8-10% पे ग्रो कर रही है तो हम लोगों के पास जाते हैं और लोगों से हम जो है वोट लेके आते हैं और फिर दोबारा से हुकूमत बना लेते हैं। जब वोट में गए तो वहाँ से बिल्कुल वो इलेक्शन हार गए। वो आप कभी पढ़िएगा, वो बड़ा ज़बरदस्त एपिसोड है। उसके ऊपर जो बाद में तबसरे तजिए ये हुए कि जो 8 और 10% ग्रोथ आपको सेंट्रल लेवल पर नज़र आती, आम लोगों के पास उसका कोई असर नहीं था। तो मौजूदा हालात में देखें, पाकिस्तान की रूरल इकोनॉमी 60 से 70% लोग रूरल एरियाज़ के अंदर रहते हैं। 40 से 50% लोग जो हैं वो डायरेक्टली इनडायरेक्टली जो रूरल इकोनॉमी के साथ उनका लेना देना है। तो अगर ये जो अरब रुपए हमें बताए जा रहे हैं, जो नज़र आ रहे हैं, लोगों के पास जा रहे हैं, जो ट्रैक्टर्स की सेल हो रही है, मोटरसाइकिल्स की, बाकी जो बुकिंग सारे मामलात हैं, वो अगर इस अंदाज में चलती रहती है मौजूदा हुकूमत, तो 2023 के अंदर इलेक्शन सामने आ जाएगा। एक मैं ज़रूर वजाहत जो करना चाह रहा था, वो फिर बुरा मान जाते हैं। डायरेक्ट नाम लेके मरियम साहिबा ने बीबीसी को इंटरव्यू दिया था और मोहतरम जो है मौलाना फजलुर रहमान साहब ने भी ये कहा था कि फ़ौज इमरान खान का साथ छोड़ दे तो हम इनके साथ हैं। मरियम साहिबा ने कहा था एस्टैब्लिशमेंट पहले इस हुकूमत को फारग करे, इसको अलहदा से करे, तो फिर हमारे साथ बात करे। तो ये वाज़ेह चीज़ें हैं, इसके ऊपर मेरे ख्याल में हमें बैकग्राउंड में या तबसरे तजज़िये करने की कोई ज़रूरत नहीं है। लेकिन बिलावल इस पर कह रहे हैं कि हम कोई दरख्वास्त नहीं करेंगे। बजट के अंदर अब देख, पिछले साल ये कहा था उन्होंने। ठीक है खावर, तो हमें ये बता रहे हैं कि हुकूमत बहुत पुरएतमाद है और उन्हें कोई मुश्किल नहीं, बजट आसानी से मंजूर हो जाएगा। लेकिन इसके साथ साथ हम देख रहे हैं कि वज़ीर आज़म का एतमाद भी बढ़ता जा रहा है। उन्होंने ये भी कह दिया कि अगली हुकूमत हमारी होगी। इस एतमाद की वजह क्या है, इसी पर बात करेंगे इस ब्रेक के बाद। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। वज़ीर आज़म इमरान खान कह रहे हैं कि अगली हुकूमत भी हमारी होगी। वज़ीर आज़म के इस एतमाद की वजह क्या है? क्या मुआशी अशारियाँ उनका एतमाद बढ़ा रहे हैं, या अपोजिशन की तकसीम, या फिर एक पेज की तसल्ली? अयाज साहब क्या कहेंगे आप? नहीं, वो बयान करने की बातें होती हैं, जिस कॉन्फिडेंस से वो कह रहे हैं। सियासत में कुछ बयान करने की बहुत अहमियत होती है, किस तरीके से आप करते हैं। ये पीटीआई हुकूमत ने जो शराय नमूद की ये बहस छेड़ के वो इकोनॉमिक स्टोरी जो है, इकोनॉमिक नैरेटिव, उसको थोड़ा डाइवर्ट कर दिया, उसमें सारे फंस गए। तो ये एक कामयाबी होती है। पहले भी जो बात कर रहे थे वो बिलावल भुट्टो की मैं कर रहा था। देखिए, वो उसमें ये नहीं है कि वो आज पंजाब असेंबली में क्या करने जा रहे हैं या क्या करने, लेकिन बात करने का अंदाज है। उन्होंने जो पंजाब असेंबली की बात की वो टॉन्ट कर रहे थे नून लीग को, जो इस्तीफों की बात की वो टॉन्ट कर रहे थे बड़े बड़े मुहज़्ज़ब अंदाज से मौलाना फजल रहमान के बारे में। इस्तीफे देने थे तो आप दे दें। वहाँ पे हाउस ऑफ कॉमन्स जो है इंग्लिस्तान का, उसमें जब नए स्पीकर्स आते हैं, जो नए मुंतखब होके आते हैं, वो जिस अंदाज से हाउस में खड़े होते हैं, जिस अंदाज से तकरीर करते हैं, और उनका जो प्रेजेंस ऑफ माइंड, उनकी ल्यूसिडिटी, उनका एलिक्वेंस, उससे पता चलता है कि इस आदमी का मुस्तकबिल है या नहीं है। अमेरिकन कांग्रेस में ऐसे होता है। जो प्रेसिडेंशियल डिबेट्स होती हैं अमेरिका में, उसमें स्टाइल मैटर करता है, मैनर, आपका अंदाज जो है। आप वहाँ कोई वो फैक्ट्स तो नहीं कुछ चेक कर रहा होता कि इसको वो कितना है, लेकिन वहाँ जब खड़े होते हैं तो लोग जज करते हैं कि किसको जाना है और उसके तरफ। तो मैं वही कह रहा था कि बेनज़ीर भुट्टो की जो उनकी मर्डर हुआ था, असैसिनेशन हुई थी, उसके बाद से लेके आज तक पीपल्स पार्टी के पास उस लेवल पे इस किस्म का लीडर कोई आया नहीं है। आसिफ अली जरदारी सदर थे, पार्टी के रहनुमा थे, लेकिन वो इस अंदाज में नहीं बोल सकते थे। ये जो है यूसुफ रज़ा गिलानी और परवेज़ अशरफ बड़े अपने हलके के मंजे हुए सियासतदान थे, वज़ीर वगैरह रहे थे, सब कुछ था, वज़ीर आज़म बन गए, लेकिन उनमें वो सब्सटेंस, वो ग्रेविटास जो एक लीडर ऑफ द पार्टी है उसका नहीं है। तो बेनज़ीर भुट्टो की असैसिनेशन के बाद
जो एक वैक्यूम था पीपल्स पार्टी में, उसको अगर वो अब पुर कर रहे हैं, मेरे अंदाजे में, आई कुड बी टोटली रॉन्ग, वो ये है कि अब एक इनका नया स्टार पीपल्स पार्टी का सामने होराइजन पे नज़र आ रहा है, जो पीपल्स पार्टी के लिए शायद खुशाइन साबित हो। ठीक है, यानी सियासतदान का तर्ज बयां बहुत मानी रखता है। सलमान साहब, वज़ीर ख़जाना शौकत तरीन साहब कह रहे हैं कि इमरान खान तवीलुल मुद्दती स्ट्रेटजी बना रहे हैं जो 10 साल तक हो। ऐसा तो तभी किया जाता है जब आपको यकीन हो कि अगली हुकूमत भी आपकी है। मेरा ख्याल शौकत तरीन साहब को हमारे प्राइम मिनिस्टर पे रहम करना चाहिए। अच्छा, कि अभी 2 माह पहले जब वो वज़ीर ख़जाना नामज़द हुए हैं, उससे 10 दिन पहले उन्होंने एक चैनल पे कहा कि जी मुल्की मईशत का भट्टा बैठा दिया है और IMF के साथ जो उन्होंने मुआहदा किया है उसमें तो हमारे पल्ले कुछ नहीं पड़ा। तो बात ये सदा इक़्तिदार जो होता है वो तो अल्लाह ताला का है। बेशक आप इस प्राइम मिनिस्टर की बात करते हैं, कारकर्दगी उनकी सामने है। यहाँ तो वो प्राइम मिनिस्टर नहीं रहा जो कहते थे कि मेरे जाने पर हिमालय रोएगा। यहाँ पर 2/3 अक्सरियत के हामिल प्राइम मिनिस्टर, उनके साथ क्या हुआ। यहाँ तो किसी के इक़्तिदार की कोई गारंटी, देखें हुकूमतें कामयाब कौन सी होती हैं, जिन ये कारकर्दगी की बुनियाद पे होती हैं। ये ऐलानात या बयानात या एहसासात या जज्बात या अच्छा बोल लेने से कोई कुछ नहीं होता। पिछले रोज़ 3 MPs इनके जनूबी पंजाब से हमारे ऑफिस आए, तो हमने उनसे पूछा कि जी आपकी गवर्नमेंट तो 4% GDP का दावा कर रही है। उन्होंने कहा जी वो जितने मर्जी दावे करें लेकिन लोगों को रिलीफ नहीं मिल रहा। देखिए उन्होंने वो अपने एतमाद का सबूत दे रहे हैं। आपने ये कहा कि जी अपोजिशन जो है वो फ़ौज को दावत दे रही है, वो पिछले साल की बात थी। अगर वो अब ये बात कह रहे हैं तो ये मेरे नज़दीक कोई अच्छी बात नहीं उन्होंने की। अच्छा। ये कोई अच्छा मैसेज नहीं गया कि इस तरह की बात पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर को नहीं करनी चाहिए। अब भी देखिए उनके पास तो वक्त है, तो वो इसी बजट में, आपने सवाल किया था अभी कि जी आने वाले बजट में गरीब आवाम को कोई रिलीफ मिल सकेगा, इसका जवाब तो पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर भी नहीं दे सकता। ये तो आपको 10 दिन के अंदर पता चल जाएगा। और बात यह कि हर हुकूमत ये इस तरह के अदादो शुमार देती है, अदादो शुमार के हेर फेर से आप लोगों के जख्मों पे मरहम नहीं रख सकते। बात है जब तक कि लोगों को आप डिलीवर करते नजर नहीं आएंगे, उनकी रोटी दाल नहीं चलेगी, उनका चूल्हा नहीं जलेगा, तो बात आगे की तरफ नहीं चलेगी। इक़्तिदार आप करते रहें जिस तरह का इक़्तिदार आप कर रहे हैं, और जो आपके मिनिस्टर्स की सूरत हाल है वो सारी कौम को पता है। लेकिन हम जवाब तलाश कर रहे हैं कि वज़ीर आज़म इतने पुरएतमाद क्यों। डॉक्टर साहब, वज़ीर आज़म पहले भी कह चुके हैं कि 5 साल ये तो फिर वही है कि तुम इतने जो मुस्कुरा रहे हो, क्या गम है जिसको छुपा रहे हो। डॉक्टर साहब देखिए, कॉन्फिडेंस का इजहार या गुफ्तगू कॉन्फिडेंस से करना एक साइकोलॉजिकल वॉरफेयर का भी हिस्सा होता है। अच्छा, क्योंकि आप ये देखें ना कि जो ऑनस्लॉट इमरान खान पे हुई है PDM की तरफ से, PMLN की तरफ से और PPP की तरफ से कि बस आपकी छुट्टी होने वाली है, या ये है कि दिसंबर तक हम फारिग कर देंगे आपको, तो जाहिर है कि उसका काउंटर ये है कि आप एतमाद, चाहे बुनियाद हो या ना हो, आप एक एतमाद का इजहार करें। अच्छा, तो उसका एक फैक्टर है। दूसरा फैक्टर मेरा ख्याल ये है कि थोड़ी बहुत जो इक़्तिसादी तौर पे बेहतरी के आसार जो नज़र आए हैं उसकी वजह से भी उनको एतमाद नज़र आता है। लेकिन देखिए, एतमाद उस वक्त ज़्यादा अच्छा लगता है जब एक आप लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से अपने अंदर वो एतमाद पैदा करें। देखिए इस वक्त क्या है, अगला इलेक्शन है ना, जब भी होगा। अच्छा, अब हुकूमत है जो चाहेगी इलेक्शन दोबारा जीते, लेकिन जीतने वाली हुकूमत के लिए, जो हुकूमत होती है उसको इलेक्शन जीतने के लिए परफॉर्मेंस को बेहतर करना ज़रूरी है। इस वक्त देखिए 2 इश्यूज़ ऐसे हैं जिस पे अगर PTI तवज्जो नहीं देगी तो मेरा ख्याल ये है कि ये कॉन्फिडेंस रास्ते में ही शटर हो जाएगा। अच्छा, एक है गुड गवर्नेंस का इशू, यानी आप एक अच्छी इंतज़ामिया के तौर पर जो स्टेट रिसोर्सेज को इस तरीके से इस्तेमाल करें कि अवाम की फलाह हो, तो एक तो है गुड गवर्नेंस। इसमें गवर्नमेंट की परफॉर्मेंस की प्रॉब्लम्स हैं, ख़ासकर पंजाब में। अच्छा, दूसरा जो इशू है वो है पावर्टी एलिविएशन, यानी वो है लोगों को गुर्बत से निकालना, अंडर डेवलपमेंट के इश्यूज़ और सोशल और इकोनॉमिक इनइक्विटीज़ जो हैं, इनइक्वालिटीज़ जो हैं, उनको आप किस हद तक एड्रेस कर सकते हैं। हम ये नहीं कह रहे कि उनको ख़त्म कर देंगे, ख़त्म करने की उम्मीद कोई भी हुकूमत नहीं कर सकती, लेकिन उसकी जो शिद्दत है उसको आप मैनेज करें और आप लोगों को ये होप दें कि उनका मुस्तकबिल बेहतर होगा, ये ना उम्मीदी ना पैदा हो लोगों के अंदर। तो अगर तो वो अपने कॉन्फिडेंस से लोगों की उम्मीद बढ़ा दें
اگر وہ اپنے کانفیڈنس سے لوگوں میں غربت کی جو ہے وہ کمی کر دے اور ان کی اقتصادی صورتحال بہتر ہو، پھر تو کانفیڈنس بالکل صحیح ہے. اچھا. لیکن اگر ایسا نہیں کر سکتے، اس کانفیڈنس کے باوجود وہ ایک کرائسس میں آ سکتے ہیں. دوسرا یہ ہے کہ جس طرح پی ایم ایل این کے اندر آرگنائزیشنل ایشوز ہیں، پی ٹی آئی کے اندر بھی پارٹی کے اندر آرگنائزیشنل ایشوز ہیں. اچھا. ان کو سینسیبلی ہینڈل کرنے کی ضرورت ہے، ورنہ وہ ایکسپلوڈ بھی کر سکتے ہیں جیسے جیسے ہم الیکشن کی طرف جائیں گے. تو لہٰذا کانفیڈنس اچھی بات ہے، لیکن چیلنجز بھی اتنے ہی زیادہ ہیں جتنا ان کا کانفیڈنس ہے. ٹھیک ہے، وزیر اعظم پر اعتماد تو ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ 2 سال میں چیلنجز بہت ہیں. روزگار کے مواقع پیدا کرنا ہوں گے، تبھی ملک میں خوشحالی آئے گی. آگے بڑھنا ہے پروگرام میں، خاور کی جانب جانا ہے، لیکن اس بریک کے بعد اسٹے ود اس. ایک تو جو میں نے آپ کو مثال دی تھی نا 2004 کے بھارتی انتخابات کی، اس کا بنیادی طور پر بیان کرنے کا مقصد یہ تھا کہ یہ جو اعداد و شمار ہے نا، یہ بظاہر جو حکومت کی طرف سے بتائے جاتے ہیں اور اس کے اوپر اپوزیشن پر تنقید کرتی ہے کہ ہمارے بہتر تھے یا یہ حکومت بالکل جھوٹ بول رہی ہے. اس کا اصل ہمیں پتہ چلتا ہے جب انتخابات ہوتے ہیں کہ کیا عام بندے کے پاس اس کا کوئی فائدہ پہنچا ہے، کیا کوئی ثمرات ان کے پاس پہنچے ہیں. اس کی وجہ ہے کہ ہمارے ہاں ہوتا یہ ہے کہ دیہات کے اندر جو ایشوز ہیں وہ ٹوٹلی ڈیفرنٹ ہیں، شہروں کے اندر ایشو ہیں وہ ٹوٹلی ڈیفرنٹ ہے. اور یہ بھی کہا جاتا ہے پاکستان کے اندر کہ پاکستان کے اندر حکومتیں بناتے دیہاتی لوگ ہیں اور گراتے شہری لوگ ہیں. فار ایگزامپل آج کی تاریخ میں شہروں کے اندر ٹماٹر 15 سے 20 روپے مل رہا ہے، کوئی خبر نہیں ہے، کوئی کالم نہیں ہے، میں اور آپ بھی ڈسکس نہیں کر رہے. ماضی میں جب کچھ عرصہ پہلے 300 روپے کلو ہوا تھا، آپ کو یاد ہے کیا ہاہاکار مچی تھی. تو یہ ایشوز مختلف طبقات کے لیے مختلف ہوتے ہیں. اب دوسری بات ہے عمران خان کا اعتماد کیا ہے، وہ کیوں اتنا پر اعتماد ہے. اپوزیشن ٹوٹلی طور پر اس وقت ہمیں اس تتر بتر نظر آ رہی ہے. کوئی جس طرح کہ آج بلاول بھٹو صاحب کی پریس کانفرنس ہوئی، اس کا کچھ سر پیر نہیں مجھے تو نظر آیا. بھئی ظاہر بات ہے، سب کو علم ہے کہ نون لیگ کے اندر وہی کچھ ہوگا جو محترم نواز شریف صاحب چاہیں گے، جو محترمہ مریم صاحبہ چاہیں گی. ہمیں شہباز شریف کچھ نہیں کر سکتے. اسی طرح پیپلز پارٹی میں وہی کچھ ہوگا جو کچھ جو ہے محترم آصف علی زرداری صاحب چاہیں گے. بہت ادب کے ساتھ ڈر لگ رہا ہے مجھے. ایاز صاحب نے مثال دی کانگریس کی، ہاؤس آف کانگریس یو ایس کی. کانگریس کا آج کی تاریخ میں وہاں پہ ان کے جو ہاؤس آف ریپرزنٹیٹیوز یا ان کے سینیٹرز میں کسی بندے کی ایک مثال نکال لیں اور مجھے بتا دیں، اس کو ڈائریکٹلی بتایا گیا کہ آج کے بعد تم پارٹی کے ہیڈ ہو اور اس نے زندگی میں کوئی کام نہیں کیا. اوباما لاء کا پروفیسر تھا. محترم یہ جو موجودہ ان کے ٹرمپ پریزیڈنٹ گئے ہیں، وہ جو بھی تھا ایک کامیاب بزنس مین تھا. تو یہ صاحب اللہ تعالیٰ انہیں زندگی دے، ایک بہت اچھے سیاستدان بلاول بھٹو زرداری صاحب ہمارے سامنے بن کے آئیں، لیکن انہوں نے زندگی کے اندر کوئی کام نہیں کیا. کوئی ان کے انڈیویجول لیول پہ کوئی ایسی کامیابی نہیں جس کو یہ سامنے رکھے ہمیں بتایا جا سکے کہ یہ کامیاب اس طرح یہ کامیاب ہوں گے. باقی جو عمران خان صاحب ہیں وہ کہہ رہے ہیں اب بجٹ آ جائے گا، بجٹ کے اندر پتہ چل جائے گا. اور میرے خیال میں ایک بات طے ہے کہ اب آئندہ کے جو انتخابات ہیں 2023 کے اندر ہی ہوں گے. تمام پولیٹیکل پارٹیز کی طرف سے اسی طرف جو ہے سفر شروع کر دیا گیا ہے. اب آپ دیکھیں گے انتخابات تو 2023 میں ہوں گے، لیکن وزیر اعظم کہہ رہے ہیں مشکل وقت سے نکل چکے. عوام مشکل حالات سے کب نکلیں گی یہ انہوں نے بتانا ہے، اور اگلے ہفتے بجٹ آ رہا ہے، اس میں عوام کے لیے کیا ریلیف ہوگا یہ دیکھنا باقی ہوگا. آج کے پروگرام سے اجازت دیجیے، کل ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.